बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। सुहेल अफरीदी KPK के वज़ीर आला और शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के दरमियान एक मुलाकात हुई है, 1 घंटे की मुलाकात हुई है और उसके बाद जो गुफ्तगू की है सुहेल अफरीदी ने, उसमें उन्होंने कहा है कि मैंने इमरान खान के साथ मुलाकात के हवाले से कोई बात नहीं की। साथ उन्होंने ये कहा कि बतौर सियासी वर्कर शायद मैं शहबाज शरीफ साहब के साथ बैठना पसंद न करता और उनके साथ कभी ना बैठता, लेकिन ये सूबे के उस मनसब का तकाज़ा है जिस पर मैं बैठा हूँ कि मैं वहाँ के अवाम के मसाइल के हल के लिए वफाक से बात करूँ। और मैंने आके उनसे वही बात की है। हम दहशतगर्दी की मज़म्मत करते हैं, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक बयानिया बनाने की ज़रूरत है और दहशतगर्द का ना कोई वतन है, ना कोई सूबा है, कुछ भी नहीं है। वो सिर्फ दहशतगर्द होता है और उसको उसी हिसाब से निपटना चाहिए। बड़ी अहम गुफ्तगू आज उन्होंने ये इंदिया दे दिया कि कोई सियासत पर इस हुकूमत से बातचीत नहीं होगी। ये इस हुकूमत को वही मौक़िफ़ जो इमरान खान का मौक़िफ़ है कि बातचीत अगर होगी तो उससे होगी जिसके पास कोई ताकत है। ये वो लोग हैं जो एक मुलाकात तक अडयाला में माजी में नहीं करा सके। कुछ लोगों का ये कहना है कि सुहेल अफरीदी को बात करनी चाहिए थी, लेकिन आज सुहेल अफरीदी ने जो बात कही है वो बात है जो इमरान खान साहब हमेशा अपने साथियों को कहते हैं। जब भी उनके दोस्तों ने उनकी रिहाई की, उनके हवाले से गुफ्तगू की, तो उन्होंने कहा कि फॉरगेट अबाउट मी, मैं जिस बात के लिए जेल में हूँ उस पे बात करो, आज़ादी सहाफ़त की बात करो, अदलिया की आज़ादी की और इंडिपेंडेंस की बात करो, पाकिस्तान के लोगों के लिए उनके हकूक़ की बात करो, इस मुल्क में मेरिट का जो निज़ाम है उसकी बात करो, मेरी रिहाई की बात मत करो। और आज सुहेल अफरीदी ने बिल्कुल जो ये कहा है कि उनकी रिहाई के हवाले से या उनकी मुलाकात के हवाले से कोई बात नहीं हुई, तो बिल्कुल किससे भीख मांगे आप मुलाकात की? ये आपका हक है। तो वो हक आप अगर कोई ये नहीं दे रहा तो उसके फोरम्स हैं, आप अदालतों में जाएं, अदालतें नहीं मिल रही तो फिर आप एहतजाज करें। उसके लिए 8 फरवरी, उसके लिए अपनी कुव्वतें, अपनी ताकतें, ये मैसेज है PTI का, ये मैसेज है जेल से इमरान खान का, जो उनके साथी इस वक्त हमें बता रहे हैं कि आप बड़ा जो मकसद है उस पर फोकस करें, आप एहतजाज करें, पूरे मुल्क में एहतजाज करें, हर जगह पर आप स्ट्रीट मूवमेंट में शरीक हों। और ये आपके लिए है, ये पाकिस्तान के अवाम के लिए है और कोई भीख नहीं मांगेगा, ना कोई मुलाकात की, ना कोई रिहाई की, कोई नहीं। आप निज़ाम ठीक कर दें, इमरान खान खुद दूसरे लोगों की तरह उसका बेनिफिशरी हो जाएगा। तो आज आज़ादी सहाफ़त के हवाले से बात हो रही है, तो आज एक और एंकर नसीम ज़हरा साहबा को ऑफ़र किया गया और इस बात की तला दी है जनाब हामिद मीर साहब ने अपने ट्वीट में। और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि एक एक करके सबकी बारी आएगी, और बिल्कुल हुआ ऐसा। बहुत सारे एंकर्स जब ऑफ़र हुए, बहुत सारे लोग यहाँ से भागने पर मजबूर हुए। इमरान रियाज भागा, साबिर शाकिर भागा, फिर आप देखें जो डॉक्टर मुईद भागा और बहुत सारे लोग भागे, बहुत सारे लोग ऑफेयर हुए। तो ये बड़े बड़े एंकर ये मजाक उड़ाते थे, कोई नहीं बोलता था, किसी ने बात नहीं की। और अब एक एक करके, इससे पहले काशिफ अब्बासी साहब फारिग हुए और भी बहुत सारे लोग फारिग हुए, और आज नसीम ज़हरा साहबा का नंबर आया। तो एक एक करके तो फिर यही हशर होगा। ना कोई तंजीम है, ना कोई ऑर्गेनाइजेशन है, ना कोई बात करता है। मैं सिर्फ एंकर्स की बात नहीं करता, आम आप देखें जो मीडिया इंडस्ट्री में लोग काम कर रहे हैं, मीडिया कहीं और से कंट्रोल हो रहा है, लोगों को निकाला जा रहा है। जहाँ पर 5-10 बंदे की ज़रूरत, 10 बंदे की अगर काम करने की ज़रूरत है तो वहाँ से 3 बंदों से वो काम लिया जा रहा है, उन पे प्रेशर डाल के लिया जा रहा है। और कोई चीज़ नहीं है, बने बनाए टिकर्स आते हैं, बनी बनाई इंस्ट्रक्शंस आती हैं, बल्कि अब तो टाइमलाइन भी आ जाती है। अब तो आपको वो जो FPC है वो भी आ जाती है, जिसमें कि इतने मिनट इसको देने हैं, इतने मिनट इसको देने हैं, इतने मिनट इसको देने हैं। कोई इस वक्त सहाफ़त, आज़ाद सहाफ़त नाम की चीज़ पाकिस्तान में नहीं है, नथिंग। यानी जो लोग इस पे बात, हाँ, जो ये बात करते हैं वो लोग हैं जो बहुत बड़ी बड़ी तनख्वाहें ले रहे हैं, यानी वो तनख्वाहों के सूरत में नजराने वसूल कर रहे हैं, और वो नजराने जो हैं वो चैनल्स को इश्तिहारात की सूरत में बम्बार्ड किया जाता है कि ये आपको हम इतने पैसे दे रहे हैं। अब तो तनख्वाह भी पर्ची के ऊपर लिख कर आती है कि इसको इतने पैसे देने हैं, इसको इतने पैसे देने हैं, इसको इतने पैसे देने हैं। और फिर एक और जो बड़ी एक इम्पॉर्टेंट बात है, बसंत एक ज़ाहिर है अच्छा इवेंट है, इसको मनाना चाहिए, स्प्रिंग का इवेंट है, इसको बंद करना भी ज़्यादती थी।
اور قانون کی عملداری بنانی چاہیے یقینی، اور ایسی ڈور نہیں آنی چاہیے جو گلا جس سے کٹ جائے، سٹیل کی ڈور نہیں آنی چاہیے، اور پتنگ بازی کی اجازت ضرور ہونی چاہیے، 2-3 دن کا ایک فیسٹیول بہت عرصے سے ہوتا تھا، ہونا چاہیے۔ لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ ایک سوال بلوچستان کے لوگ کر رہے ہیں، KPK کے لوگ کر رہے ہیں کہ اس وقت KPK میں ٹرینوں کی آمد و رفت بہت ساری جگہوں پر بند ہے اس وقت، اور اتنی زیادہ وہاں پر قتل و غارت ہوئی ہے، 14-15 جگہوں پر باقاعدہ کوآرڈینیٹڈ وہاں پر اٹیک ہوا ہے، تو ادھر جس انداز میں پیسے خرچ کیے جا رہے ہیں، اشتہار بازی کی جا رہی ہے، گانے بنائے جا رہے ہیں، ناچ چل رہا ہے، یہ درست ہے؟ میں بسنت کا تو مخالف نہیں ہوں، لیکن جو لوگ روٹی کو ترس رہے ہیں، سیکیورٹی کو ترس رہے ہیں، جن کے گھروں میں گھس کر ان کا گھس بیٹھی ہے، ان کو مار رہے ہیں، ان حالات میں پاکستان کے کیا وہ جو مرنے والے ہیں، جو شہید ہونے والے ہیں، وہ پاکستانی نہیں ہیں؟ اور یہاں پر کیونکہ مریم نواز نے اعلان کر دیا سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف، اور ماضی میں جب آپ آج سے 1500 سال 2000 سال پہلے کی تاریخ پڑھتے ہیں تو اس میں جو سیزرز تھے وہ اٹلی میں روم میں اس طرح کے بڑے بڑے میلے، اور جس میں گلیڈیٹر، جس میں انسان ایک دوسرے کو قتل کرتے تھے، کیونکہ غربت ہوتی تھی، کیونکہ جو حکمران تھے ان کے پاس لوگوں کو دینے کے لیے روٹی نہیں ہوتی تھی، تو وہ اس طرح کے میلے ٹھیلوں کا بندوبست کرتے تھے کہ لوگ آئیں اور اس میں وہ توجہ ان کی ہٹ جائے اور وہ اس میں لگ جائیں۔ تو کیا ایک میرا سوال ہے، آج ہم وہی کر رہے ہیں؟ کیا جو لوگ بلوچستان میں جن کی جانیں گئی ہیں اور آج بھی گاڑیوں کی آمد و رفت نہیں ہو رہی، بہت ساری سڑکوں پر آمد و رفت نہیں ہو رہی، کوئٹہ میں انٹرنیٹ بند ہے، ٹیلی فون سروس بند ہے، جو ایک کیپٹل سٹی ہے اس پروونس کا، اس ساری صورتحال میں یہ جشن منانے والوں کو کوئی شرم نہیں ہے، کوئی دیکھنا نہیں ہے کہ وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، پاکستانی ہیں، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ یہ اگر یہ بات بہت سارے لوگوں کو بری لگے گی یہ بات، تو یہ جو بسنت، اس کو یہ مت سمجھیے کہ میں بسنت کے خلاف بول رہا ہوں یا میں انٹرٹینمنٹ کے خلاف بول رہا ہوں، بالکل ہونا چاہیے اس میں کوئی، لیکن آپ ٹائم تو دیکھیں، آپ کم از کم اس کو 1-2 دن آگے پیچھے کر لیں اور کر لیں، فوکس وہاں پر کریں۔ ہزاروں اربوں روپے آپ کے پاس ہے، فری بس سروس آپ چلا رہے ہیں، فری گاڑی آپ چلا رہے ہیں، فری رکشے آپ چلا رہے ہیں، پیسے آپ دے رہے ہیں تاکہ ایک جو ہڑتال کی اپیل ہے، احتجاج کی اپیل ہے، وہ بھی کامیاب نہ ہو۔ اس طریقے سے آپ یہ لوگوں کو ایک یہ ڈسٹورشنز جو ماضی میں ظالم حکمران دیتے تھے جب ان کے پاس لوگوں کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا، اسی طرح کے میلے بناتے تھے، تو آپ بھی اسی طرح اب آپ چل پڑے ہیں۔ اس طرح سے آپ ضیاء الحق نے کیا کیا تھا، پیپلز پارٹی کو، ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کے بعد اس کی طاقت کو توڑنے کے لیے تو ریجنل الائنسز، یہ MQM بھی انہی دنوں کی پیداوار ہے، یہ بنائی گئی تھی اسی لیے، اور نیشنلسٹ جو تھے وہ سندھ کے اندر ان کو پروموٹ کیا گیا تھا، اور نیشنلسٹ پارٹیز جو ہیں وہ ہر جگہ بنائی گئی تھیں تاکہ ذوالفقار علی بھٹو اور پیپلز پارٹی کا زور ٹوٹے۔ تو آج عمران خان کو منظر عام سے ہٹانے کے لیے یہ میلے ٹھیلے، یہ فیسٹیول، اور نہ لوگوں کے یہاں پر مہنگائی 22% ہو گئی ہے، 13% سے 12، یعنی 22% مہنگائی ہے، 6-7% سے زیادہ بے روزگاری آپ دیکھیں، اور جو ہماری اکانومی ہے، بار بار لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر چائنا اپنے پیسے نکال لے، سعودی عرب اپنے پیسے نکال لے اور تیل فری ہمیں یعنی وہ کریڈٹ پہ نہ دے، UAE نکال لے، تو یہ بڑھ گئی اکانومی، کہیں پر یہ کھڑی ہی نہیں ہے، تو جھوٹ کا کاروبار ہے سارا، اور لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے۔ لیکن بہرحال آج اینڈ پہ میں کہوں گا، سہیل آفریدی نے جو بھیک نہیں مانگی ملاقات کی، بہت اچھا کیا، اور یہ جو کمپرومائز لیڈرشپ ہے اس کو ایکسپوز کرنا چاہیے۔ ہر بندہ یہ ٹویٹر پر اس وقت ایک بندہ، 2 اس کے ساتھ بندے، اور فوٹیج کے جی ہم روانہ ہو گئے، کبھی حاضریاں لگانے سے اور کبھی MNA یا MPA 5-5 8-8 بندے لے آئے، اس سے تحریکیں بنتی ہیں؟ یہ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں آپ؟ لوگوں کو بیوقوف مت بنائیں۔ ویئر از دا پارٹی آرگنائزیشن؟ پارٹی کے لوگ کہاں پہ ہیں؟ اگر تنظیم نہیں ہے تو کوئی تحریک نہیں چل سکتی۔ اور یہ کیا، کس کی ہدایت پر؟ میں عالیہ حمزہ صاحبہ، آپ میرے لیے بہت محترم ہیں، میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں، لیکن یہ کیا ہر جگہ پہ عالیہ حمزہ کی ہدایت پر، عالیہ حمزہ کی ہدایت پر؟ کیا ہے یہ؟ عالیہ حمزہ کی کیا ہدایت ہے؟ لوگ عمران خان کے لیے آ رہے ہیں، عمران خان شخصیت کے لیے نہیں، اس کا ویژن پاکستان کے لیے، وہ جو چاہتا ہے پاکستان کیسا ہو، لوگ اس کے لیے آتے ہیں۔
اپنی مرضی سے آتے ہیں, اپنی جیب سے خرچ کر کے آتے ہیں. یہ ایم این ایز اور ایم پی ایز ان کی حاضری لگانی ہے یہاں پر کہ 2-2 3-3 بندے یہ لے کے آئیں, اس سے تحریکیں چلتی ہیں. مذاق بنا دیا آپ نے, مذاق بنا دیا ہے. عمران خان نے کبھی نہیں کہا کہ اس کو رہا کراؤ, اس نے کبھی نہیں کہا کہ اس کی ذات کی بات کرو, انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات کرو. اگر کسی نے کوئی احتجاج کرنا ہے, اگر کسی نے کوئی تحریک چلانی ہے تو جو عمران خان کا مشن ہے اس پر چلائیں. عمران خان یہ نہیں کہتا کہ میری رہائی پر کی کوشش کرو, اور اگر فیملی سے ملاقات نہیں ہو رہی تو بالکل فیملی کا حق ہے کہ وہ جا کے بات کرے, اور ورکرز ضرور اس پر بات کریں, لیکن بڑی بات اس کی آئیڈیالوجی ہے یار, جس مقصد کے لیے وہ جیل میں گیا ہوا ہے. وہ اگر اس نے رہا ہونا ہے تو ابھی 1 سیکنڈ میں وہ ڈیل کر کے نکل آئے گا باہر. اس کی رہائی کی کیا بات کرتے ہو تم؟ بات کرو تو اس آئیڈیا کی بات کرو, اس نظریے کی بات کرو جس کے لیے عمران خان اندر ہے. انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات کرو. اور بڑا اچھا کیا سہیل افریدی نے, بھیک نہیں مانگی. صوبے کے لوگوں کے مسائل وہ حل کرنا چیف منسٹر کی ذمہ داری ہے, آپ اس ذمہ داری کو پورا کریں, اور جو آپ نے میس موومنٹ چلائی ہے اس کو فوکس کریں. جو آپ کا کردار بطور پولیٹیکل ورکر ہے اس کو بھی آپ پورا کریں, اس پر بھرپور انداز میں آگے آئیں, پنجاب کے شہروں میں بھی آئیں اور عوامی رابطہ مہم آپ کریں. اور یہ قوم بالکل عمران خان کے ساتھ ہے. ہم بازاروں میں جاتے ہیں, گلیوں میں جاتے ہیں, آپ یقین کریں ہمیں جب لوگ ملتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ لوگوں کے دلوں میں کس قدر جو عمران خان کا جو میسج ہے وہ کس طرح ان کے دلوں میں نقش ہے اور لکھا ہوا ہے. اجازت اگلی ویڈیو تک, اللہ نگہبان.